أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی وأخرجت الأرض أثقالها اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی وقال الإنسان ما لها اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے يومئذ تحدث أخبارها اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی بأن ربك أوحى لها کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ تو جس نے ذرہ بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا صدق اللہ العظیم